तुम्हारा सड़कों पर, ये बात तुम्हारा सड़कों पर, अगयार के दुश्मन सड़कों पर, अगयार के दुश्मन सड़कों पर, अकदार के दामन सड़कों पर, अगयार के दुश्मन सड़कों पर, अकदार के दामन सड़कों पर, अगयार के दामन सड़कों पर, उस्ताद तुम्हारा सड़कों पर, ये बात तुम्हारा सड़कों पर, उस्ताद तुम्हारा सड़कों पर, ये बात तुम्हारा सड़कों पर, अरे ACDC सड़कों पर, अरे तू भी सुन ले, अरे ACDC जरा तुम भी देखो सड़कों का वज़ीर आज़म सड़कों का, जरा तुम भी देखो सड़कों का वज़ीर आज़म सड़कों का, जरा तुम भी देखो ये बात तुम्हारा, ये बात तुम्हारा, ये बात तुम्हारा, ये बात तुम्हारा, उस्ताद तुम्हारा सड़कों का, ये अमन के दाई सड़कों का, रोड पे आने पर जहमत थी, ये आपके जीवाल की निशानी है। अब तख्त गिराए जाएंगे, अब ताज उछाले जाएंगे, ताजवरों के आपने ताज उछाले हैं, ये तो ताजवर लोग हैं, ये तो ताज पहनाने वाले लोग हैं, आपने इनके ताज उछाले हैं। इंशाअल्लाह वक्त करीब है, वक्त करीब है, आपके ताज भी सलामत नहीं रहेंगे। उस्तादों के साथ साथ असातिज़ा के साथ साथ तलबा भी खड़े हैं और सिविल सोसाइटी और हमारी कम्युनिटी भी इनके साथ है, हम भी इनके साथ हैं। इंशाअल्लाह वक्त आने वाला है कि ये लोग घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएंगे और पाकिस्तान कैद आज़म अल्लामा इकबाल के असल वारसों के हाथ में होगा और यहाँ पे मुस्तफा करीम का निज़ाम आएगा और उस निज़ाम में जो उस निज़ाम को नहीं मानेगा वो पाकिस्तान में रहने के काबिल इंशाअल्लाह नहीं बचेगा। हमारी जो घुट्टी है वो मुस्तफा करीम की मोहब्बत की घुट्टी है और उस मोहब्बत की घुट्टी में पूरा रियासत मदीना का तस्वर है। लेकिन यहाँ पे आपने लोगों से झूठी रियासत मदीना के दावे करवा के लोगों के ज़हनों को गुमराह करने की कोशिश की। आज आप तलीमी इदारों को और लोगों के हाथों में देके हमारी नस्ल के ज़हनों को गुमराह करवाना चाहते हो। हम ऐसा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम ऐसा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो और थे जो खामोश रहे, लेकिन हम इस पे खामोश नहीं रहेंगे। हम आज मैं उन लोगों को पावर कराना चाहता हूँ। चीफ साहब ये आपके बाप का पाकिस्तान नहीं है, ये मेरा पाकिस्तान है, ये मेरे दादे का मेरे बाप का पाकिस्तान है, ये उस्तादों का पाकिस्तान है जिन्होंने कौम तमीर की है। ये आपके बाप का पाकिस्तान नहीं है। आप तो रिटायरमेंट के बाद अमेरिका सवार जाएंगे, आप ऑस्ट्रेलिया सवार जाएंगे। एक तो बंदा दिखाओ, एक चीफ दिखाओ जिसने 2 साल यहाँ पाकिस्तान में गुजारे हो। आप डिक्टेशन देते हैं पीछे से बैठ के, ये कर दो वो कर दो, 16 MBA लगा दो, अंतर कर दो, 90 दिन के लिए भेज दो। ये आपके बाप का पाकिस्तान है, ये आपके बाप का कानून है। अदालत का खामोश तमाशा इसलिए है कि उनको धमकी दी जाती है कि अगर आपने ये फैसला ना किया तो आपके बीवी बच्चों को उठा लिया जाएगा। कोई सियासतदान बोलना चाहता है तो उसको इशारा दिया जाता है कि सिडनी में आपके बच्चे पढ़ते हैं, बर्तानिया में आपके और स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, वो बच्चे उठा लेंगे। लानत है आपके ऐसे किरदार पे, लानत है आपके ऐसे अमल पे जो आपने कर रखा है पाकिस्तान में। तो मैं इन अल्फाज के साथ अजान हो रही है, मैं उस्तादों के साथ हूँ। अगर आप खामोश हो गए तो मैं रोजाना की बुनियाद पे 12 से 1 के दौरान इंशाअल्लाह ये आपके हक में रोजाना रैली निकालेंगे। वमा अलैना।
میں گزارش کروں گا پرنسپل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول اللہ والی جناب ارشاد حسین صاحب سے کہ وہ کچھ اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں اور دعا بھی فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، بات تو میرے خیال میں کافی حد تک ہمیں سمجھ آ گئی ہے۔ رونا ہے ہماری اپنی بدقسمتی ہے ہماری اپنی کہ ہمارے پورے ملک میں گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے اندر سے نہیں ہے۔ اگر اندر سے گورنمنٹ ہوتی، گھر کے اندر کوئی اگر ایک بچہ روتا ہے تو سارے گھر والے پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ بچہ کیوں رو رہا ہے۔ یہاں پورا پنجاب بند ہے، لیکن گورنمنٹ اپنے خانوں میں بیٹھی ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی تک وزیر اعلیٰ صاحب پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے بھائی، یہ کس چیز کا احتجاج ہو رہا ہے۔ تو جب باہر سے لوگ آئیں گے اور باہر آ کے حکومت کر کے پھر باہر چلے جائیں گے، یہی حال ہوگا۔ میں نے کل بھی کہا تھا کہ آپ تہجد میں اٹھیں اور دعا کریں اللہ کی ذات سے کہ یا باری تعالیٰ اگر یہ لوگ ہدایت کے قابل ہیں تو ان کو ہدایت نصیب فرما، اگر یہ ہدایت کے قابل نہیں ہے تو ان کو تباہ کر۔ یہ مین بات ہے، مسلمان کا ہتھیار، مومن کا ہتھیار جو ہے دعا سے بڑا ہتھیار کوئی نہیں ہے۔ ہم جہاں تک گورنمنٹ کی بات ہے وہ تو اٹھا کے بند کر دیتی ہے، ہم سارے لوگ اتنے پاورفل نہیں ہیں کہ ہم پولیس کا مقابلہ کریں، فوج کا مقابلہ کریں، کسی کا مقابلہ کریں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ دعا کریں اور اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہماری جان چھڑائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اغفر وارحم خير الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ یا باری تعالیٰ جو ہمارا مطالبہ ہے، جائز مطالبہ ہے، سارے لوگوں کا مطالبہ ہے، اگر ہم حق پہ ہیں تو ہماری مدد فرما کہ ہمارے اوپر جن لوگوں کی حکومت ہے اگر یہ ہدایت کے قابل ہیں تو ان کو ہدایت نصیب فرما۔ یا باری تعالیٰ اگر یہ ہدایت کے قابل نہیں ہے تو ان کو نیستوں و نابود کر دے، ہمارے راستے سے ہٹا دے۔ تو غفور رحیم ہے، تو ہی رحم کرنے والا ہے، تو ہم سب پہ رحم فرما، ہم سب کو راہ راست پہ لا رہا ہے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے لازمی جو ہے اس موقع پر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم۔ یا اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، غیب سے امداد فرما، مسجد الاقصی کو فتح نصیب فرما، آزادی عطا فرما میرا مولا۔ ہمارے حکمرانوں کو جہاد کا اعلان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سسکتے اور بلکتے مظلوم فلسطینی بچیوں کا صدقہ میرا مولا ہمیں ایک قوم بنا دے، ہمیں ایک قوم بنا دے، آزاد قوم بنا دے میرا مولا۔ اغیار کی غلامی سے نجات عطا فرما، ہمیشہ کی نجات عطا فرما میرا مولا۔ نبی رحمت کی غلامی عطا فرما، اصحاب رسول کی غلامی عطا فرما، اہل بیت رسول خلفائے راشدین کی غلامی عطا فرما میرا مولا۔ ہمیں نجات عطا فرما، ان کٹھ پتلی حکمرانوں سے نجات عطا فرما، غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی امداد فرما، غیب سے مدد فرما۔ نبی رحمت کا صدقہ، نبی رحمت کے قدمین شریفین کا صدقہ مسجد الاقصی کو فتح عطا فرما، آزادی عطا فرما۔ یا اللہ ہمارا خون جو ہے تڑپ رہا ہے، ہمارا خون جو ہے وہ گرم ہے، ہمیں ان کے حق میں جہاد کی توفیق عطا فرما اور ہمارے حکمرانوں کو جہاد کا اعلان کرنے کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم مسلمان جو ہے اپنی غیرت، اپنی ملی یکجہتی کے لیے ایک ہو کر مسلمانوں کی آزادی کے لیے لڑ سکیں۔ یا اللہ ہماری دعائیں مظلوموں کے حق میں قبول فرما۔ فلسطین، چچنیا، بوسنیا، برما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے حق میں قبول فرما، اور اساتذہ کرام کی یہ کوشش یہ اللہ کرے رنگ لائے اور یہ 2 دن میں انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ملے، اور انشاءاللہ 21 سے پہلے میرا وجدان کہہ رہا ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان، گورنمنٹ آف پنجاب اس فیصلے کو واپس لینے پہ مجبور ہو جائے گی۔ اگر مجبور نہ ہوئی تو پھر ہم انشاءاللہ، میں کہہ رہا ہوں آپ کے ساتھ شامل ہو کے ہم ڈی سی ہاؤس پہ بھی اور ڈی پی ہاؤس پہ بھی انشاءاللہ قبضہ کر لیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔